बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं SM TV ग्लोबल और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलगानी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। चार्टर ऑफ इकोनॉमी के साथ चार्टर ऑफ पाकिस्तान भी होना चाहिए, मरियम नवाज का बयान। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का कहना है कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी के साथ चार्टर ऑफ पाकिस्तान भी होना चाहिए। कोई भी हुकूमत आए, पॉलिसियां तब्दील नहीं होनी चाहिए। मरियम नवाज ने लाहौर में फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर के चार्टर ऑफ इकोनॉमी सेशन से खिताब में कहा कि 24% शराय सूद पर कौन सरमायाकारी करेगा। 2-3 साल के लिए आंखें बंद कर लें और किसी से ना पूछें कि पैसा कहां से आया। तमाम तरक्की पजीर मुल्कों में ऐसा ही होता है। मरियम नवाज का कहना था कि नवाज शरीफ का एजेंडा मईशत की बहाली है। वो मिसाक मईशत को ताबीर देंगे और इदारों की फिर से तामीर करेंगे। उन्होंने कहा कि नैब के इंतकाम का खात्मा करके कारोबारी बिरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। सरकार नहीं, अवाम और निजी शोबा कारोबार करेंगे। मकबूजा मगरबी किनारे में भी इसराइल का कत्लेआम जारी। 11 रोज़ में 61 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। मकबूजा फ़लस्तीन के मगरबी किनारे में 7 अक्टूबर से अब तक इसराइली फ़ौज की फायरिंग से शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 61 हो गई। गज़ा पर इसराइली फ़ौज की वहशियाना बमबारी मुसलसल कई रोज़ से जारी है। इसराइल ने मंगल को गज़ा में अस्पताल पर हमला किया, जिसके नतीजे में 800 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। फ़लस्तीनी हुकाम के मुताबिक गज़ा में 7 अक्टूबर से जारी इसराइली जारहियत में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 3500 से ज़ायद हो गई है। हमलों में ज़ख्मी अफराद की तादाद 12,500 से ज़्यादा हो गई। शहीद होने वालों में 940 बच्चे और 1032 ख़वातीन शामिल हैं। इसराइली अफवाज की जानिब से मकबूजा मगरबी किनारे में भी फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी है। इसराइली वज़ीर आज़म का अरब अमारात के सदर से राब्ता, जंग की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू का मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को टेलीफोन, जंग की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। टेलीफोनिक राब्ते में होने वाली गुफ्तगू में दोनों सरबराहों ने तनाज़े को फैलने से रोकने पर इत्तेफाक किया। इस मौका पर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने इसराइली वज़ीर आज़म से कहा कि तमाम यरगमालियों को फौरी रिहा किया जाना चाहिए। उन्होंने इसराइली वज़ीर आज़म से मुतालबा किया कि गज़ा में इंसानी हमदर्दी की राहदारी को बगैर किसी ताख़ीर के खोला जाए। याद रहे कि 7 अक्टूबर के बाद ये इसराइली वज़ीर आज़म का किसी भी अरब रहनुमा से पहला राब्ता है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ बीजिंग में तीसरे बेल्ट एंड रोड फोरम की इफ्ताही तकरीब में शिरकत के लिए पहुंच गए। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ बीजिंग पहुंच गए हैं। बाद अज़ां चीनी वज़ीर आज़म कारोबारी शख्सियात से मुलाकात करेंगे और चीन और पाकिस्तान के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म BRF के आला सतह के फोरम ओपन आलमी मईशत में रवाबित में शिरकत करेंगे और खिताब करेंगे। वज़ीर आज़म अपनी चीनी हममनसब ली की चियोंग से मुलाकात करेंगे, जहाँ पाकिस्तान और चीन के माबैन मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ के लिए मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। वज़ीर आज़म कम्युनिस्ट पार्टी के सेंट्रल कमीशन फॉर डिसिप्लिन के सेक्रेटरी ली शी से मुलाकात करेंगे। मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो की गज़ा में अस्पताल पर इसराइली हमले की शदीद मज़म्मत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज की जानिब से गज़ा में अस्पताल पर होने वाले इसराइली फ़ज़ाई हमले की शदीद मज़म्मत। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने मज़म्मती बयान में साबिक़ वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो के बयान में कहा कि इसराइल ने अस्पताल पर हमला करके शफ़ाफ़ियत की तमाम हदों को अबूर कर लिया है, जबकि गज़ा के अस्पताल पर
پر اسرائیلی حملہ پوری انسانیت کے لیے شرم کا مقام ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ عالمی برادری اسرائیل کی انسانیت سوز پیش قدمی کو روکنے اور انسانی ہمدردی کے تحت شہریوں کو محفوظ نقل مکانی کے لیے راہداری کو فعال کرنے کے لیے کردار ادا کرے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے بھی اپنے مذمتی بیان میں کہا کہ غزہ میں جو کچھ ہوا وہ ظالمانہ، وحشیانہ اور غیر انسانی عمل ہے۔ دنیا اسرائیل کی مظالم پر آنکھیں بند نہیں کر سکتی، یہ پاگل پن اب بند ہونا چاہیے۔ سانحہ کارساز کو 16 برس بیت گئے، المناک واقعے کے غم آج بھی تازہ۔ 18 اکتوبر 2007 کو جب سابق وزیر اعظم بینظیر بھٹو طویل خود ساختہ جلاوطنی کے بعد وطن پہنچی تو کراچی ایئرپورٹ پر جیالو نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ عوام کی جمع غفیر کے باعث بینظیر بھٹو کے خصوصی ٹرک کے کارساز تک کا منٹو کا سفر کئی گھنٹوں میں طے کیا۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد جیالو کا یہ کارواں کارساز پہنچا تو 2 زوردار دھماکے ہوئے۔ ان دھماکوں نے تمام خوشیاں قیامت صغریٰ میں تبدیل کر دی۔ دھماکہ ہوتے ہی ایسی افراتفری مچی کہ ہر طرف صرف چیخ و پکار اور ایمبولینسز کے سائرن بجنے کی آواز گونج اٹھی۔ اس افسوسناک واقعے میں 150 سے زائد افراد جاں بحق اور سینکڑوں زخمی ہوئے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت نے سانحہ میں جاں بحق افراد کے لواحقین کو مالی امداد کے ساتھ سرکاری ملازمتیں اور مفت رہائشی فلیٹس بھی دیے۔ واقعے کی 2 FIRs درج ہونے کے باوجود تاحال ملزمان نہ پکڑے جا سکے۔ نگراں وزیر خارجہ آج OIC کے ہنگامی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے آج 18 اکتوبر کو جدہ میں OIC کی ایگزیکٹو کمیٹی کے وزارتی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اجلاس اسلامی تعاون تنظیم نے غزہ کے بحران پر تبادلہ خیال کے لیے بلایا۔ وزیر خارجہ غزہ کی سنگین انسانی صورتحال پر پاکستان کے تحفظات پیش کریں گے۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی جنگ بندی اور غزہ کے عوام کو امداد کی فراہمی پر زور دیں گے۔ جلیل عباس جیلانی OIC کے دیگر رکن ممالک کے ہم منصب سے بھی ملاقات کریں گے۔ CTD نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران 9 دہشت گرد گرفتار کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق CTD نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن لاہور، فیصل آباد، ننکانہ صاحب، رحیم یار خان، شیخو پورہ اور راولپنڈی میں کیا گیا، جس دوران 9 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا، جبکہ ایڈیشنل IG CTD پنجاب نے اس کی تصدیق کر دی۔ ترجمان CTD کے مطابق لاہور کے سرحدی گاؤں سے داعش کے 2 اہم کمانڈر کو گرفتار کیا گیا۔ دہشت گردوں سے بارودی مواد، 12 ڈیٹونیٹر جبکہ اس کے علاوہ موبائل فون، اسلحہ اور نقدی برآمد ہوئی۔ دہشت گردوں کی شناخت رؤوف، زبیر، ضیاء، وقار، امین، سرفراز، حمید خان اور شاہد کے نام سے ہوئی ہے۔ CTD حکام کا کہنا ہے کہ دہشت گرد اہم تنصیبات پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ رواں ہفتے 990 کومبنگ آپریشنز کے دوران 134 مشتبہ افراد گرفتار کیے گئے ہیں، جبکہ کومبنگ آپریشن میں 41,411 افراد سے پوچھ گچھ کی گئی ہے۔ جناح ہاؤس عسکری ٹاور حملہ کیس میں ختیجہ شاہ اور دیگر کی ضمانتیں منظور۔ لاہور ہائی کورٹ نے جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور حملہ کیس میں ختیجہ شاہ سمیت 6 ملزمان کی ضمانتیں منظور کر لی۔ ضمانتیں منظور ہونے والے دیگر ملزمان میں عثمان شریف، محمد شہباز، سلمان قادری، فیض احمد اور ارباز خان شامل ہیں۔ جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ یاد رہے کہ ختیجہ شاہ اور دیگر ملزمان نے جناح ہاؤس جلاؤ گراؤ اور عسکری ٹاور کے مقدمے میں ضمانت کے لیے درخواستیں دائر کی تھی۔ اور ورلڈ کپ میں دوسرا بڑا اپ سیٹ، نیدرلینڈ نے جنوبی افریقہ کو شکست دے دی۔ ICC ون ڈے ورلڈ کپ 2023 میں دوسرا اپ سیٹ ہو گیا۔ نیدرلینڈ نے جنوبی افریقہ کو 38 رن سے شکست دے کر ایونٹ میں پہلی کامیابی حاصل کر لی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیم نیدرلینڈ کے 240 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 42.5 اوورز میں 207 رنز بنا سکی۔ ڈیوڈ ملنر 43 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ نیدرلینڈ نے گزشتہ سال T20 ورلڈ کپ میں بھی
کہ جنوبی افریقہ کو اپ سیٹ شکست دے کر ایونٹ سے باہر کر دیا تھا۔ رواں ورلڈ کپ میں یہ دوسرا بڑا اپ سیٹ ہے۔ اس سے قبل گزشتہ دنوں افغانستان نے دفاعی چیمپئن انگلینڈ کو شکست دی تھی۔ جنوبی افریقہ اور نیدرلینڈ کے درمیان میچ دھرمشالہ میں ہماچل پردیش کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا گیا، جہاں صبح سے بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہا۔ میچ کا ٹاس ساؤتھ افریقہ نے جیتا اور بالنگ کا انتخاب کیا، البتہ موسم کی وجہ سے میچ کی فی اننگ 43 اوورز تک محدود کی گئی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے SMTV گلوبل۔